أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تربصوا. قل تربصوا. آپ فرما دیجئے کہ تم انتظار کرو. آپ فرما دیجئے تم انتظار کرو. فإني معكم من المتربصين. فإني معكم من المتربصين. تو بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. تو بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. أم تأمرهم أحلامهم بهذا. کیا ان کی عقلیں انہیں یہی سکھاتی ہیں؟ ام هم قوم طاغون. یا وہ ہیں ہی سرکش لوگ. ام یقولون تقوله. کیا وہ کہتے ہیں کہ اس رسول نے اس قرآن کو خود گھڑ لیا ہے؟ بل لا يؤمنون. بل لا يؤمنون. بلکہ وہ ایمان نہیں لاتے. بلکہ وہ ایمان نہیں لاتے. فليأتوا بحديث مثله. فليأتوا بحديث مثله. تو چاہیے کہ وہ اس جیسا کوئی کلام لے آئیں. تو چاہیے کہ وہ اس جیسا کوئی کلام لے آئیں. ان کانوا صادقین. ان کانوا صادقین. اگر وہ سچے ہیں. اگر وہ سچے ہیں. ہم خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون. ہم خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون. کیا وہ کسی خالق کے بغیر ہی پیدا کیے گئے ہیں یا وہ خود ہی اپنے خالق ہیں؟ کیا وہ کسی خالق کے بغیر ہی پیدا کیے گئے ہیں یا وہ خود ہی خالق ہیں؟ ام خلق السماوات والارض. ام خلق السماوات والارض. کیا انہوں نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے؟ کیا انہوں نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے؟ بل لا یوقنون. بل لا یوقنون. ہرگز نہیں بلکہ اصل بات یہ ہے کہ وہ یقین نہیں رکھتے. ہرگز نہیں بلکہ اصل بات یہ ہے کہ وہ یقین نہیں رکھتے. ام عندهم خزائن ربك. ام عندهم خزائن ربك. کیا ان کے پاس آپ کے رب کے خزانے ہیں؟ کیا ان کے پاس آپ کے رب کے خزانے ہیں؟ ام هم المسيطرون. ام هم المسيطرون. یا وہ حاکم بنے ہوئے ہیں؟ یا وہ حاکم بنے ہوئے ہیں؟ ام لهم سلم يستمعون فيه. ام لهم سلم يستمعون فيه. کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر وہ اس آسمان میں باتیں سن لیتے ہیں؟ کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر وہ اس آسمان میں باتیں سن لیتے ہیں؟ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُمْ. فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُمْ. تو ان میں سے جو سننے والا ہے. تو ان میں سے جو سننے والا ہے. اسے چاہیے کہ لے آئے. اسے چاہیے کہ لے آئے. بسلطان مبین. بسلطان مبین. کوئی واضح دلیل. کوئی واضح دلیل. ان میں سے جو سننے والا ہے اسے چاہیے کہ کوئی واضح دلیل لے آئے. تو ان میں جو سننے والا ہے اسے چاہیے کہ کوئی واضح دلیل لے آئے. صدق اللہ مولانا العظیم. صدق اللہ مولانا.